السلام علیکم ویورز، کرنسی اپ ڈیٹس پر خوش آمدید۔ تاز ترین سعودی ریال اور درہم ایکسچینج ریٹ کے ساتھ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہو۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو آگاہ کرتے ہیں کہ آج اوپن مارکیٹ اور انٹر بینک میں سعودی ریال کا اور اماراتی درہم کا قیمت خرید اور قیمت فروخت کیا ہے۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے، اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور اسی ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے۔ دوستو، آج ہے 4 جون 2024، دن ہے منگل کا اور شام کے 10 بجے ہے۔ سب سے پہلے آپ کو درہم کی قیمت سے اپ ڈیٹ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں اوپن مارکیٹ کی۔ تو آج اوپن مارکیٹ میں درہم کا قیمت خرید 75 روپے 26 پیسے ہے اور 76 روپے 3 پیسے آگے قیمت فروخت ہے۔ انٹر بینک کی بات کریں تو آج انٹر بینک میں درہم کا قیمت خرید 76 روپے 24 پیسے ہے اور 76 روپے 37 پیسے آگے قیمت فروخت ہے۔ سعودی ریال کی بات کریں تو آج اوپن مارکیٹ میں سعودی ریال کا قیمت خرید 73 روپے 51 پیسے ہیں اور 74 روپے 24 پیسے آگے قیمت فروخت ہیں۔ انٹر بینک کی بات کریں تو آج انٹر بینک میں سعودی ریال کا قیمت خرید 74 روپے 10 پیسے ہیں اور 74 روپے 28 پیسے آگے قیمت فروخت ہیں۔ مزید اس طرح کے اپڈیٹس دیکھنے کے لیے کرنسی اپڈیٹس کو سبسکرائب کر دے۔ اللہ حافظ۔